بسکنے یا رسول اللہ تم سے نہ اٹھائے کو کیا تم نکالو گے کیا ہم تو نکالو گے کیا ہم تو نکالو گے تم سے خوب نعرہ لگایا ہے تو امام یہاں ان کے حوالے سے بھی شیر بنا میں پہنچاتا ہوں اب کیوں نہ بنے میں نے اسٹارٹنگ میں یہ بھی نہیں کہہ دیا تھا اللہ نے جس کو چنا ہے وہی بزم مصطفیٰ میں یہاں بیٹھا علاقہ بہت بڑا بنارس کا یہ ایریا بہت بڑا لوگ گھر میں آرام کر رہے ہوں گے لیکن جن کو توفیق ہے وہ آئے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں تو جب آئے ہیں تو ایک شعر پڑھ دیتا ہوں آپ کے حوالے سے کیا اے بابو پانی ہمیں بات دلائیے گا بچی بہت بڑا شعر پڑھنے لگا خوب کھانا کھلا رہے ہیں خوب کھانا کھلا رہے ہیں دیکھو ان کے حوالے سے پڑھنے جا رہا ہوں اور ان کے دل سے آپ اپنے دل کو جوڑیے گا اور پھر میرے دل کے تار تک پہنچیے گا میں پہنچاتا ہوں حاضر کرتا ہوں کیا نہیں ہو پائے آپ کھڑے نہیں اس لیے کہ اب پانی لینے نہیں جانا شعر ملاحظہ فرمائے کیا رحمت کی کھٹا محسوس کریے بات ان کے دل کی کر رہا ہوں لیکن آپ کے بھی دل کی ہو رہی ہے رحمت کی کھٹا رحمت کی کھٹا رحمت کی کھٹا ہر آن برستی ہے سلامت رکھے سبحان اللہ سبحان اللہ کبھی سنگل زیرو والا آ رہا ہے کبھی ڈبل زیرو والا آ رہا ہے محبتوں کا احترام میں پہنچاتا ہوں اگلا شعر پڑھنے جا رہا ہوں اچھا لگا ماشاء اللہ شعر آپ کے من کا ہی ہے اگر من کا نہ ہوتا تو تم کرسی پہ کھڑے ہو کے نعرہ نہ لگے یہ تمہارے من کی ہی آواز ہے
अगले जमाने तक पहुंच रही है, कह रही है कि ख्वाजापुरा में रहने वाला आप छोड़ रहा है, एक एक शेर पर दाद दे रहा है और अगले शेर पर भी देने के लिए तैयार है। कभी शेर भी ऐसा है क्या हासिल करना हो ऐसा फरमाए पलट आया सरदार की मर्जी से। क्या है वो शेर? हिम्मत की खटा छाई सरदार सुना तो सरदार बहुत बड़ा से बस तैयार है ना
اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کیا ہوا اب بولو میں نے کوئی بارہ کہا رخ جانے میں اقصا ہے